पाकिस्तान और दुनिया भर में लाखों देखने और सुनने वालों को अरशद शरीफ का सलाम। नाज़रीन, आज प्रोग्राम में आपको बताएंगे कि किस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब के माजी के करीबी साथी उन्होंने 2018 की एमनेस्टी स्कीम से उस वक्त फ़ायदा उठाया, उनके ख़ानदान ने फ़ायदा उठाया जब वो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब के साथ खड़े होकर एमनेस्टी स्कीम के खिलाफ बातें करते थे और बाकायदा जिस वक्त उनका ख़ानदान ये एमनेस्टी ले रहा था तो उस वक्त ट्वीट्स करके पूरी कौम को बता रहे थे कि जनाब एमनेस्टी कितनी बुरी चीज़ है और इससे काला धन जो है वो सफ़ेद किस तरह से होता है। बल्कि अदील राजा को देखें, मैंने ये सस्पेंस रखना था कि किन साहब की आपको बताना है, उन्होंने ट्वीट से दिखा दिया आपको कि जहांगीर तरीन साहब, और इस ट्वीट में बाकायदा तौर पर जहांगीर तरीन साहब 6 अप्रैल की गालिबन ये ट्वीट है इनकी 8 अप्रैल की, जिसमें ये लिखते हैं कि जनाब टैक्स एमनेस्टी स्कीम जो है इंसाफ के साथ बहुत नाइंसाफी है, ट्रेवेस्टी ऑफ जस्टिस है, इंसाफ का मजाक उड़ाने के मुतरादिफ है। नून लीग ने पिछले 5 साल में 4 एमनेस्टी स्कीम्स दी हैं जो कि तमाम की तमाम फेल हो गई हैं। सो द मैसेज क्या उन्होंने जहांगीर तरीन साहब ने इस ट्वीट में कहा कि टैक्सेस को अवॉइड करो, शहरियों से छीनो, लोगों से छीनो, माल चोरी करो और अपना काला धन सफेद करो एट लाफेबल रेट्स, यानी कि हंसने और मजाक उड़ाने वाले हिसाब किताब के मुताबिक। तो अली तरीन ने कितने अरब की एमनेस्टी स्कीम से इसमें फ़ायदा उठाया, वो दस्तावेजात एक्सक्लूसिवली आपको प्रोग्राम में आगे चल के दिखाएंगे और बताएंगे कि एफबीआर के पास किसने बताया कि ये एमनेस्टी स्कीम, और ना सिर्फ ये, कुछ ऐसे अकाउंट्स भी हैं जहांगीर तरीन के जिसमें के करोड़ों पाउंड्स पड़े हैं जो कि शायद हुकूमत पाकिस्तान के पास नहीं थे, और एफबीआर ने इस हवाले से जहांगीर तरीन को नोटिस भी दिए। तो अब तहकीकात एक एफआईए की और एक एफबीआर की, इसकी तफसीलात क्या है प्रोग्राम में आगे चल के बात करेंगे। नाज़रीन, साथ ही साथ पाकिस्तान की 73 साल तारीख में और शायद अदालती तारीख में एक अनोखा काम हुआ, और अनोखा काम ये हुआ, अदालती तारीख मुझे नहीं पता पाकिस्तान की 73 साल तारीख में, कि नॉर्मली होता है कि जज साहिबान के जो रीडर हैं वो अनाउंस कर देते हैं फैसला, नॉर्मली तो जज साहिबान खुद करते हैं। एक नायब कासिद ने लाहौर हाई कोर्ट में एक फैसला अनाउंस किया, और एक ऐसा फैसला अनाउंस किया जिस पे कि डिवीजन बेंच के एक जज साहब ने, मोहतरम जज साहब ने अपने एतराज़ात और डाइसेंटिंग नोट बाकायदा तौर पर उस पर सामने आया। तो शहबाज शरीफ साहब की जो ज़मानत, जिसकी खबरें भी चलवाई गई खबरें, वो खटाई में पड़ गई, और इस हवाले से अब एक 3 रुकनी बेंच गालिबन इसकी दोबारा से समाअत करेगा। जो इसमें चीज़ें सामने आई हैं वो चीज़ें नाज़रीन क्या हैं, टीटी के हवाले से जज साहब ने लिखा क्या है, क्या वो साबित हुई, शहबाज शरीफ साहब के कितने असास से साबित हुए, और जिन जज साहब ने इनको बेल दी उनके आर्गूमेंट्स क्या थे, इस पर थोड़ी तफसील से आगे जाके बात करेंगे। साथ साथ नाज़रीन, आज वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने कौम से खिताब भी किया, और कौम से खिताब में उन्होंने गुज़िश्ता 2-3 दिन में जो मुल्क भर में हालात और एक तशवीश की लहर थी फैली हुई थी, उस हवाले से कौम को एतमाद में लिया। वो क्या मामला थे, इस पर प्रोग्राम में आगे चल के बात करेंगे। मैं अपने मेहमान का आज़िम तारुफ करवा दूँ, निस्फ सदी का एक्सपीरियंस है सियासत का उनके पास, सियासी कॉरिडोर्स पर, ताकत के कॉरिडोर्स, ईवानों को, पार्लियामेंट को, मिनिस्ट्रीज़ को, और सबसे बढ़ के कानून के आला तरीन जो अदालत है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, उसके वकील हमारे साथ मौजूद हैं बैरिस्टर एतजाज़ एहसन साहब। बहुत शुक्रिया बैरिस्टर एतजाज़ एहसन साहब प्रोग्राम में शिरकत करने का। इससे पहले कि मैं आपसे बाकायदा सवाल जवाब का सिलसिला शुरू करूँ, आज वज़ीर आज़म ने कौम से जो खिताब किया उसमें चंद इंतहाई अहम सवालात उठाए। एक सवाल उन्होंने फ्रांस के सफ़ीर को वापस भेजने के हवाले से उठाया, और क्या सवाल उठाया आइए देखते हैं। मेरा सवाल ये है कि क्या फ्रांस के एम्बेसडर को वापस भेजना फ्रांस में और उनसे सारे ताल्लुकात तोड़ देना, क्या उससे ये रुक जाएगा? कोई गारंटी है कि उसके बाद उनकी शान में कोई गुस्ताखी नहीं करेगा? मैं मगरब को जानता हूं, मैं आपको गारंटी करता हूं कि अगर हम ये करें पाकिस्तान, तो इसके बाद किसी और यूरोपियन मुल्क में यही होगा, आजादी के राय पे नाम पे, उसके नाम पे वो कहेंगे अच्छा आजादी राय की वजह से इन्होंने ये किया, हम भी ये कर रहे हैं, वो भी कोई गुस्ताखी करेंगे। क्या फिर उसके एम्बेसडर को भी हम वापस भेजेंगे? जी नाज़रीन, और पिछले एक दिन में और पिछले 3 हफ्ते में जो नुकसानात हुए वो कौम को क्या बताया वज़ीर आज़म ने, आइए देखते हैं। अब तक 40 पुलिस की गाड़ियों को जला दिया गया है, लोगों की प्राइवेट प्रॉपर्टी के ऊपर कई
लाखों करोड़ों रुपए का नुकसान हुआ है। 4 पुलिस वाले शहीद हुए हैं, 800 से ज्यादा पुलिस वाले जख्मी हुए हैं। पहले दिन जब शुरू हुआ तो तकरीबन 100 सड़कें ब्लॉक कर दी। उससे जो आवाम को नुकसान हुआ, उससे कई जो ऑक्सीजन के सिलेंडर्स नहीं जा रहे थे, बेचारे जो कोरोना के मरीज हैं, उनमें अमवात हुई। जी नाज़रीन, और जो ये हालात बने इस हवाले से, उसमें भारत ने सोशल मीडिया का इस्तेमाल भी किया और पाकिस्तान में बाकायदा तौर पे एक जो तशवीश की लहर फैली कि इसमें जो एलिमेंट्स थे, कौन से थे, क्या थे। वज़ीर आज़म ने इस हवाले से कौम को क्या बताया, आइए देखते हैं। बाहर से कूद पड़े लोग, हमारे पाकिस्तान के दुश्मन। अभी तक हमने जो 4 लाख ट्वीट्स को एनालाइज किया, उनमें से 70% फेक अकाउंट से थी। यूरोपियन यूनियन की डिसइंफॉर्मेशन लैब ने जब बताया कि हिंदुस्तान की कुछ 600 साइट्स हैं, फेक साइट्स, मीडिया साइट्स, जिससे वो फेक न्यूज और प्रोपेगेंडा कर रहे हैं पाकिस्तान के खिलाफ, तो यहां भी हमें पता चला कि 380 हिंदुस्तान के इंडिया के ग्रुप थे जो कि व्हाट्सएप से फेक न्यूज चला रहे थे कि सिविल वॉर होगी पाकिस्तान में। जी नाज़रीन, और वज़ीर आज़म ने इस हवाले से आलमी तौर पे जो एक साजिश है कि कहीं भी दुनिया में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करो तो पाकिस्तानी अपना नुकसान खुद करने की बहुत सलाहियत रखते हैं। क्या कहा इस हवाले से, आइए देखते हैं। मैंने आपको 2 मकसद बताए। एक ये टीएलपी का मकसद है, हम सारी जिंदगी भी लगे रहें, हम अपने मुल्क को नुकसान पहुंचाते रहेंगे, कभी कोई फर्क नहीं पड़ने लगा उनको। जो मैं कैंपेन कर रहा हूं, मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि यही तरीका है कि इंशाअल्लाह एक दिन उनको समझ आ जाएगी और वो दिन दूर नहीं है। मैं आज आप सबके सामने कहता हूं कि मैं जिम्मेदारी इसकी लेता हूं। मैं ही इस कैंपेन को लीड करूंगा, अपनी कौम को मायूस नहीं करूंगा, अपने मुसलमानों को मायूस नहीं करूंगा। जी, बैरिस्टर एतजाज अहसन साहब, आपसे जानूंगा, हुकूमत ने आज मुज़ाकरात भी किए और तीसरा राउंड चल रहा है मुज़ाकरात का, तो एक कल अदम तंजीम के साथ हुकूमत के जो मुज़ाकरात हैं उसकी क्या कोई कानूनी हैसियत होगी? अरशद, कानूनी हैसियत तो नहीं है, पर बहरहाल एक वाक़याती हैसियत तो होगी। और ये सिर्फ उस कानून के दायरे में आने वाले, ये हमें भी समझना चाहिए रियलिस्टिकली कि सिर्फ वो नहीं है लोग जो कानून के दायरे में अफराद आ जाते हैं या कोई जमात आ जाती है, जिस तरह ये लब्बैक पार्टी है, ये कि इसको बैन कर दिया तो बैन हो गई। ये एक सोच है और ये सोच इससे बियॉन्ड जाती है। पहले भी पार्टीज बैन हुई, डिज़ोल्व हुई। NAP थी, नेशनल अवामी पार्टी, उसको डिज़ोल्व कर दिया गया। वो 6 महीने के अंदर अवामी नेशनल पार्टी की सूरत में फिर बन गई और बाद में जब रजिस्ट्रेशन की ज़रूरत पड़ी जमातों की, तो वो जमात रजिस्टर्ड जमात है और बड़ी मोतबर जमात है इस वक्त। लेकिन जो इन्होंने लब्बैक वालों ने किया, इसके 2-3 पहलू हैं मैं समझता हूँ। एक तो इनको एहसास होना चाहिए कि इन्होंने गलत किया। गलत इस तौर पे किया जिस तरह के मेरा ख्याल है वज़ीर आज़म भी कहना चाह रहे थे, और ये बात तो एक छेड़ बन गई थी। एक वक्त में एक पादरी था अमेरिका में, मुझे नाम याद नहीं उसका आ रहा, पादरी, वो हर कोई 6 महीने बाद, साल बाद, ये कोई 5-7 साल चलता रहा। उस पादरी का बड़ा मारूफ नाम है। वो कोई ना कोई गुस्ताखी हजूर की ज़ात के हवाले से कर देता था, और गुस्ताखी और बड़ी मतलब है सोच समझ के। अब फिर जब वो गुस्ताखी करता था तो सारे आलम इस्लाम और ख़ास कर खसूसन पाकिस्तान में हम लोग निकल आते थे सड़कों पे और गिराओ जलाओ और नुकसान पहुंचाओ अपने, और वो पादरी बाद में हंसता रहता था। तो ये एक हमें एहसास होना चाहिए कि हमें इसको डिफीट करना है, शिकस्त देनी है, इस सोच को शिकस्त देनी है, इस मुलईन सोच को शिकस्त देनी है। लेकिन हमें अपनी सोच के साथ, बेहतर सोच और बेहतर मंसूबे के साथ देनी है शिकस्त। तो एक तो ये कि इनको लब्बैक वालों को, लब्बैक वाले को हम कल अदम कह दें, हम कह दें कि जी हमने उनको बैन कर दिया, बैन हो गए। इस तरह सोचें बैन नहीं होती, जमात भी बैन नहीं होती। तो सोच तो है, और सोच बड़ी शदीद है, बड़ी जज्बाती है, बड़ी जोशीली सोच है।
ان کو سمجھانا بھی بڑا ضروری ہے، کیونکہ آخرکار وہ ہم میں سے ہیں اور ہمارے ہی بیٹے اور بچے ہیں. ان کو سمجھانا کہ اس سے پاکستان کا نقصان زیادہ ہوگا جو آپ کی دایہ عمل ہے، بنسبت یہ کہ اس سے فائدہ ہو. اور اگر ان کو سمجھانے میں ضرورت ہے ان سے بات چیت کرنے کی، تو چاہے بینڈ ہے، بینڈ تو پارٹی ہے، سوچ کے ساتھ تو آپ کو ڈائیلاگ کرنا پڑے گا اور کرنا چاہیے. اس میں میں نہیں سمجھتا ہوں کوئی حرج ہے. اور ان کے بھی ایکسٹریمسٹ کو آئسولیٹ کرنا بڑا ضروری ہے. اور یہ بڑی ہی آپ نے دیکھا ہے جو نعرہ ہے لبیک یا رسول اللہ، جب یہ لگتا ہے تو بیٹھے بیٹھے انسان میں جو مسلمان میں جوش آ جاتا ہے خون میں. اور وہ نعرہ ہی ایسا ہے جو ان کا نعرہ انہوں نے، اب نعرے کو کہاں روکے، وہ کتنی دفعہ روکیں گے، کس طرح روکیں گے. تو یہ جس نپولین نے کہا تھا کہ آئیڈیا کو، ایک نظریے کو روکا نہیں جا سکتا بندوقوں، توپوں، تلواروں سے، تو اس طرح اس کو بھی نہیں روکا جا سکتا. ان کو سمجھانے کی ضرورت ہے. ان کو ان سے اگر بات چیت ان کے معتبرین سے کرنے کی ضرورت ہو تو وہ کرنے کی ضرورت ہے. کیونکہ یہ اب فرانس کے سفیر کو آپ باہر بھیج دیں گے، 27 ملک یورپ کے پاکستانی سفراء کو پاکستان واپس بھیج دیں گے. وہاں ہمارے لاکھوں کروڑوں مسلمان ہیں جو یہاں سے جا کے وہاں مزدوریاں کر رہے ہیں، بچوں کو پال رہے ہیں، بچوں کو تعلیم دلوا رہے ہیں. ان کو لیے ان کا سفیر ہی نہیں ہوگا. سفیر کا نہ ہونا، ایک ملک میں اپنا سفیر نہ ہونا ایک بہت بڑی دشواری بن جاتی ہے پاسپورٹس کے لیے، تنخواہوں کے لیے. جو بیرسٹر اعتزاز احسن صاحب، نصف صدی کا آپ کا بالکل ایکسپیرینس ہو اور ایسے معاملات پہلے بھی آپ نے دیکھے، اور پاکستان پچھلے 2 دہائیوں میں جس جنگ سے گزرا ہے اس میں بھی کئی دفعہ مذاکرات ہوئے. کیا آپ نے یہ دیکھا ہے کہ جب بھی ریاست نے کمزوری دکھائی ہے تو اس کے بعد اگر انیشلی کارروائی نہ کی جائے تو اس کے بعد کاسٹ جو ہے وہ ہر آئے دن کے ساتھ بڑھتی جاتی ہے، اور پھر جو کام آج کم کاسٹ پہ ہو رہا ہے وہ آئندہ آپ کو زیادہ قیمت ادا کر کے کرنا پڑتا ہے؟ ہم نے یہ سارا دیکھا، سارا طالبان جو ہم نے بنایا اور ان کو برداشت کیا، بجائے یہ کہ ان کو پہلے دن سے ان کے ساتھ ہمارا ایک بالکل قطع تعلقی کا واسطہ ہوتا. اور اسی طرح لال مسجد والا معاملہ جو جہاں تک بڑھا دیا بڑھ گیا، اور وہ ایسے ہی ہوتا رہا. اب یہ بھی بڑھ گیا ہوا ہے یہ معاملہ. اب میں آپ کو بتا رہا ہوں، مجھے لبرل چاہے کہیں گے کہ یہ دیکھو جی یہ پتہ نہیں کمزور ہے، یہ ہے. میں سمجھتا ہوں کہ لبیک والے بالکل غلط راستے پہ چل رہے ہیں، لیکن ان کے ساتھ ڈائیلاگ کرنا، ان کو سمجھانا، اور ان میں سے بہت سارے نوجوان ہیں جو کہ اس نعرے پہ جان بھی قربان کرنے کو تیار، واقعتاً تیار ہے. اور ان کو آپ اگر ان سے ڈائیلاگ نہیں کریں گے، ان کو سمجھائیں گے نہیں، ان کو یہ اور چھوٹی چھوٹی باتوں سے سمجھایا جا سکتا ہے کہ ملک میں اور معاشرے میں اور ہمارے مسلمانوں کا کتنا نقصان اس میں ہوگا. یہ جذبات کی بات نہیں ہے. ہم ایک سفیر نکالیں گے، وہ 27 سفیر تو یورپ پہ ہی نکال دیں گے. ہماری تجارت، ہماری بہت سارے کام بند ہو جائیں گے صرف اس لیے کہ سفیر. بالکل، اور یہی باتیں آج وزیر اعظم نے بھی قوم کو سمجھانے کی کوشش کی ہے. یہاں پہ ایک وقفہ لیتے ہیں اور اس کے بعد ناظرین ایک فیصلہ، تاریخی فیصلہ جو نائب قاصد نے اناؤنس کیا، وہ فیصلہ کیا تھا اور جو کچھ اس معاملے میں ہوا شہباز شریف صاحب کی ضمانت کے حوالے سے، اس پہ بات کریں گے اور قانونی ماہرانہ رائے لیں گے بیرسٹر اعتزاز احسن صاحب کی، اور ساتھ ساتھ جہانگیر ترین صاحب کے FBR میں کیا معاملات ہیں، کتنے ارب روپے کی ایمنسٹی ان کے خاندان نے لیے، کیسے وقت میں جب وہ ٹویٹیں کر کے قوم کو بتا رہے تھے یہ ایمنسٹی اسکیم جو شاہد خاقان عباسی صاحب نے دی ہے بطور وزیر اعظم، یہ تو کالا دھن سفید کرنے کا ہوتا ہے، لوگوں سے لوٹو اور کرپٹ لوگوں کے لیے. اس وقت یہ بتا رہے تھے تو ان کے اپنے صاحبزادے یہ ایمنسٹی لے رہے تھے. وہ کیا معاملات ہیں، ایک وقفے کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. شریف خاندان کے لحاظ سے پاکستان میں انتہائی خوش قسمت بھی ہے کہ جب بھی ان پہ کرپشن کے مقدمات بنتے ہیں تو عدالتوں میں اکثر ان کو ریلیف بھی ملتا ہے اور بعض دفعہ میرٹ پہ بھی ملتا ہے. اور پاکستان کی جب 73 سالہ تاریخ پہ ہم دیکھتے ہیں تو UNDP کی جو رپورٹ آئی ہے پاکستان کے حوالے سے، اس میں جو پاکستان کا نظام انصاف ہے اس کے بارے میں کہا گیا ہے کہ یہ نظام انصاف صرف
امیر لوگوں کے لیے، طاقتور لوگوں کے لیے، اور پاکستان کے غریب عوام کا اس نظام انصاف سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ اور عدالتی تاریخ اس حوالے سے جو UNDP رپورٹ بتا رہی ہے اس میں پینڈنسی آف کیسز بھی ہے۔ اب شہباز شریف صاحب کے کیس میں ناظرین لاہور ہائی کورٹ کے 2 معزز جج صاحبان نے 2 الگ الگ فیصلے دیے ایک ہی ڈویژن بینچ کے۔ بیرسٹر اعتزاز احسن صاحب، یہ کیا نائب قاصد اگر 2 معزز جج صاحبان کے درمیان ایگریمنٹ نہیں ہے تو ججمنٹ نائب قاصد کے ذریعے آج سے پہلے 73 سال میں اناؤنس ہوئی ہے؟ میرے تجربے میں تو نہیں ہوئی، میرے تجربے میں تو نائب قاصد کے زبان سے بھی اکثر فیصلے اناؤنس نہیں ہوتے۔ اناؤنس بنیادی طور پہ جو ضابطہ دیوانی اور ضابطہ فوجداری ہے وہ ججوں کو خود عدالت میں دستخط کرنے سے پہلے اور عدالت میں دستخط کرنے ہوتے ہیں۔ اکثر آپ دیکھتے ہیں عدالت میں دستخط کر رہے ہوتے ہیں تاکہ کسی کو پہلے فیصلے کا علم ہی نہ ہو سکے کہ کیا کرنا ہے، ورنہ کوئی بالکل یہاں پہ تو بڑے واضح الفاظ میں لکھا ہے کہ my learned brother unilaterally announced his decision through his نائب قاصد granting bail to the petitioner، اور اس سے پیچھے جج صاحب لکھ رہے ہیں کہ جناب انہوں نے ایگری نہیں کیا تھا لیکن اس کے باوجود یہ فیصلہ اس طرح کیا گیا اور انہوں نے اس سے پہلے چیف جسٹس صاحب کو یہ بتا دیا تھا۔ تو یہ نارملی اسی طرح کے معاملات چلتے ہیں یا کہ کچھ مختلف ہوتی ہے عدالتی پریکٹس؟ یہ تو بالکل ہی مطلب میرے خیال میں یہ تو کیس سپریم جوڈیشل کاؤنسل میں جانے والا کیس ہے، اور وہ جج صاحب جنہوں نے اناؤنس کرایا ہے فیصلہ بینچ کا، جبکہ بینچ کا فیصلہ ہی نہیں ہے، جب تک دستخط ہی نہیں ہوئے بینچ کا فیصلہ ہی نہیں ہے، تو اس کو اناؤنس کر دینا، یا تو بینچ خود اناؤنس کرے، عدالت میں اناؤنس کرے اور دونوں اتفاق وہاں سے بتا رہے ہوں اتفاق رائے سے اناؤنس ہو گیا، دونوں جج واپس آ گئے ہیں، ان دونوں میں آپس میں اختلاف ہے، اور اگر اختلاف نہ ہوتا اقرار ہوتا تو دونوں جج اسی وقت اٹھنے سے پہلے خود یہ اناؤنس کرتے فیصلہ، یہ کسی سے کہلوانے کی ضرورت نہ ہوتی۔ پھر ایک جج نے جو گرال صاحب نے، اور گرال صاحب ایک بہت ہی شریف النفس اور انتہائی ایماندار، انتہائی بے خوف صحافی اور وکیل کے صاحبزادے ہیں، اور گجرات سے ان کا تعلق ہے، اور بے انتہا ان کی عزت اور وقار، اور اسی وجہ سے کہ وہ غلط بات کبھی نہ کرتے تھے نہ برداشت کرتے تھے۔ تو اب گرال صاحب، جسٹس گرال نے بڑا جو لکھا ہے وہ تو بڑا دردناک ہے، وہ پہلے پیراگراف میں ہی، اور یہ بات کہ یہ سوچی بھی نہیں جا سکتی، اور خاص کر آپ اگر دونوں ججمنٹس پڑھیں تو اس کے بعد آپ محسوس کرتے ہیں کہ کتنا بڑا یہ جبر کیا ہے قانون کے ساتھ جسٹس ڈوگر نے، کیونکہ یہ بالکل ہی جسٹس ڈوگر کا جو فیصلہ ہے آپ اس کو اگر دیکھیں گے تو اس میں کوئی فگرز، کوئی فیکٹس، کوئی چارج کہ کیا کتنا چارج ہے، کیا کس قسم کا، یہ کوئی نہیں دیا ہوا، بس آخر میں گول مول کے جی 70 سال کی عمر ہے، بیمار ہے اور لیڈر آف دی اپوزیشن ہے، اور یہ بیل کے لیے کافی ہے۔ جی لیکن جو گرال صاحب نے جو لکھا ہے، فار انسٹنس میں لیڈر آف دی اپوزیشن یا MNA کے پری ٹرائل بیل کے بالکل خلاف نہیں ہوں، یہ ان کا ایک آئینی حق ہے اور ہو جانا چاہیے، لیکن اگر دوسرے اعتبار سے یہ اویلیبل ہو، یہ رعایت ہو سکتی ہو، پر دوسرے اعتبار سے آپ دیکھیں کس کا کیس ہے۔ گرال صاحب لکھتے ہیں کہ 1990 میں جو ڈیکلریشن دی ہے خود اپنی شہباز شریف نے، اس میں انہوں نے اپنا اثاثے 20 لاکھ دکھائے ہیں، 20 لاکھ۔ پھر جب انہوں نے اگلی دفعہ ڈیکلریشن دی ہے 2008 میں، جب کیونکہ بیچ میں بالکل بزنس انکم کے حوالے سے میں اسپیسیفک آپ کو بتاتا جاتا ہوں اور پوچھتا جاتا ہوں، بزنس انکم 124 ملین ڈیورنگ دا ایئر 2014 سے 18، بٹ فیل ٹو شو اینی بزنس اکاؤنٹ اور نیچر آف دا بزنس۔ تو 124 ملین شہباز شریف صاحب نے 4 سال میں ظاہر کیے، لیکن کس بزنس سے یہ بزنس انکم آئی وہ نہیں ظاہر کیا، تو یہ اوفینس ہے۔
اگر آپ اس سے زیادہ اگر آپ سوچ لیں یہ کہ شہباز شریف صاحب نے 1990 میں 20 لاکھ روپے اپنے ٹوٹل ایسٹس دکھائے, 20 لاکھ. 2008 میں آپ نے ان کو 1.5 کروڑ دکھائے, 1.5 کروڑ 14 ملین, 1.5 کروڑ. اب یہ 1.5 کروڑ ہیں 2008 میں, اور آپ چیف منسٹر ہو جاتے ہیں. اور 2018 میں آپ کے 732 کروڑ کے ایسٹس آپ ڈکلیئر کرتے ہیں. بالکل, پورے خاندان کے. آپ ایک ایک کر کے آ جاتے ہیں. ایگریکلچر لینڈ میں انکم جو دکھائی ہے 78 ملین کی دکھائی ہے, جو کہ کسی ڈاکومنٹری ایویڈنس سے ثابت نہیں ہوتی, اور جو بھی آفیشیل ریکارڈ ہے اس سے تو صرف 13 ملین کا ہے, اور ڈیفرنس جو ہے 64 ملین روپے کا ایگریکلچر انکم میں آ رہا ہے شہباز شریف صاحب کی. یہ جو محترم جج صاحب نے لکھا ہے, جسٹس گوریال نے. میں جو عرض کر رہا ہوں نا, آپ صرف اس کی ایک اور ڈائمینشن دیکھ لیں کہ 10 سال میں 2008 سے 2018 کے دوران اگر آپ کے ایسٹس بڑھ گئے ہیں فرام, یہ ایسٹس کی بات کر رہا ہوں, انکم کی نہیں, صرف ایسٹس بڑھ گئے ہیں 1.5 کروڑ سے 732 کروڑ تک, تو یہ کوئی 5.5% یہ 500 گنا ہوا, 500 گنا. 500% میں نہیں کہہ رہا ہوں, 500% صرف 5 گنا ہوتا ہے, 5 times over, 500%. یہ 500 گنا 500 times ایک آپ کا کون سی بزنس ہے؟ اچھا, پھر سورس آف بزنس کوئی دکھائی نہیں, سورس آف بزنس کوئی نہیں دکھائی. اس میں لکھا تو ہوا ہے یہ ٹیٹیاں لگ رہی ہیں, سارا جسٹس صاحب نے منشن تو کیا ہے کس کو کتنی ٹیٹیاں لگیں, بلکہ نصرت شہباز صاحبہ نے بھی جو کوئی سورس آف انکم نہیں ہے 99 ملین شو کیے, نو سورس آف انکم, اور اس میں سے 147 ملین جو ہے which was transferred into account through 26 TTs. اور پھر انہوں نے جو 10 کنال کا گھر لیا اسے شہباز شریف صاحب نے آفیشیل کیمپ آفس ڈکلیئر کر دیا. اور ارشد, میں آپ کو ایک چیز بتاؤں اور کر دوں تاکہ ویورز کے لیے کلیئر ہو جائے یہ ٹی ٹی کیا ہوتی ہے. یہ بڑی سمپل سی چیز ہے, اور یہاں تو اس میں گورال صاحب نے اس کو ایکسپلین بھی کیا ہے, ڈوگر صاحب اس کے قریب ہی نہیں گئے اس بات کے. ٹی ٹی کی یہ ہوتی ہے کہ اگر میرے پاس کیش ہے, اور یہ کیش بار بار دے رہے ہیں, ہفتے میں 2 دفعہ دے رہے ہیں, 3 دفعہ, 78 کروڑ میں نے کیش جمع کیا ہے, وہ میں جا کے ابھی بینک کی ان کی شادمان برانچ ہے وہاں جا کے میں جمع کرا دیتا ہوں. ابھی بینک شادمان بینک میں وہ بجلی وہ مشین سے کاؤنٹ کر کے کہتے ہیں جی 78 کروڑ 50 لاکھ آپ کے آ گئے, یہ ہم نے یہاں جمع کر لیے. آپ ان کو انسٹرکشن دیتے ہیں, آپ کا بندہ دیتا ہے, آپ نہیں, وہاں سلمان شہباز خود نہیں ہوتے, فون پہ ہوتے ہیں, وہ انسٹرکشن لے کے وہ 78 کروڑ 50 لاکھ بھیج دیتے ہیں لندن, ایک کلک کے ساتھ. اب کلک پہ چلتا ہے, 1 سیکنڈ میں وہ لندن چلے گئے. اب لندن والے 3 منٹ لیتے ہیں کمپیوٹر پہ اپنا حساب لگانے کے لیے کہ اس کو اگر کنورٹ کیا جائے تو کتنے پاؤنڈ بنتے ہیں. وہ مثال کے طور پہ وہ 20 لاکھ پاؤنڈ بنتے ہیں, اور وہ 20 لاکھ پاؤنڈ اسی وقت ٹک کر کے وہ سرکولر روڈ برانچ حبیب بینک لاہور بھیج دیتے ہیں. اس میں سے اب وہ یہاں آ گیا پیسہ پاؤنڈز کی شکل میں. اب پاؤنڈز پہ انہوں نے فورن کرنسی پہ یہ لا بنایا ہوا تھا کہ وہ کوئی پوچھ ہی نہیں سکتا. اب یہ بھول گئے کہ اگر کرائم کوئی انویسٹیگیشن ہو رہی ہو تو پھر وہ لا اپلائی نہیں کر سکتا. پر بہرحال وہ 20 لاکھ پاؤنڈ جو 78 کروڑ کی شکل میں ایک دن میں چند گھنٹے پہلے پاکستان میں تھے, وہ پاکستان میں اب 20 لاکھ پاؤنڈ کی صورت میں آ گئے, اور اب وہ وہاں سے وہ ڈسٹریبیوٹ ہوئے کس کے وہ اکاؤنٹ میں گئے, شہباز کے اکاؤنٹ میں گئے, وہ آئے سلمان شہباز کے اکاؤنٹ میں, حمزہ کے اکاؤنٹ میں گئے, مریم کے اکاؤنٹ میں گئے, کوئی کسی کے 10 لاکھ, کسی کے 2 لاکھ, کسی کے 4 لاکھ, کسی کے 5 لاکھ. وہ 78 کروڑ جو اگرائی ہوئی ہے وہ اس طرح آ کے اور اکاؤنٹس میں آ گئی. بالکل, اس میں جو پیراگراف 13 لکھا ہے جسٹس صاحب نے,
میں وہ پڑھ دیتا ہوں اس کا مطلب جو آپ سمجھا رہے ہیں کیا وہی مطلب ہے. لکھتے ہیں کہ the purpose of یہ ساری ٹی ٹی جس کو گھمانے کا آپ بتا رہے ہیں is to show that the family members of the petitioner had no source of income except the amount earned by the petitioner and got transferred heavy amount in their bank accounts through fake TTs and established industrial units by the said amount in the name of his family members and also fake companies in the name of some other employees of the Chief Minister's Secretariat as benamidar who were working under his control. تو یہ تو پورا جتنی ساری چیزیں آئیں اور ہم بھی اپنے ناظرین کو کئی دفعہ دکھا بھی چکے ہیں. کیش بوائز کا سسٹم جو آپ نے بینک کا نظام بتایا یہ سارا جسٹس صاحب نے اس پیراگراف میں لکھ دیا ہے. اور جو ٹی ٹی ہے نا یہ ویورز کو سمجھ لینی چاہیے, اس کا مطلب ہے ٹیلی گرافک ٹرانسفر, یعنی فورن ٹرانسفر. وہ ایک برقی لا کے ایک چھپک میں وہ پیسہ چلا جائے ایک بینک سے ہزاروں میل دوسرے بینک تک. تو یہ ٹی ٹیز جو تھیں ٹیلی گرافک ٹرانسفر, یہ ٹیلی گرافک ٹرانسفر جب انہوں نے یہ نیب نے نکالا ہے جو میں نے سنا ہے اور اس کیس کے میں بھی اور پھر اس ججمنٹ میں لکھا ہوا ہے, گرال صاحب کی ججمنٹ میں لکھا ہوا ہے, اسجد گرال صاحب کی, کہ وہ جو پیسہ ہے اب وہ یہ تو بہت بڑا مطلب یہ تو کرائم ہے, یہ تو ڈاکومنٹڈ کرائم ہے, اس میں تو ڈاکومنٹڈ ہے, یہ اس کو کچھ کر بھی نہیں سکتے کہ آپ کچھ. بالکل. ایک اور میں آپ سے کیس کا ڈسکس کرنا چاہتا ہوں. عدیل راج صاحب اگر آج مجھے تصاویر دکھائیں, 65 والیومز جمع کروائے گئے ہیں. ایک نیب کا ریفرنس جو کہ اسلام آباد کورٹ میں, اسلام آباد اکاؤنٹیبلٹی کورٹ میں فائل کیا گیا. اور اگر عدیل راج صاحب تصاویر آپ نے رکھی ہیں اس کی. اچھا, خورشید شاہ صاحب کا غالباً کیس ہے. میں نے عدیل راجہ کہہ رہے ہیں کہ جی میں نے منع کر دیا, میں نے کہا تھا تصاویر رکھ لیں کہ 65 والیوم کا ریفرنس فائل کیا ہے خورشید شاہ صاحب اور 17 اور لوگ ہیں اور 140 گواہ ہیں اس مقدمے میں جو کہ خورشید شاہ صاحب کے خلاف ہے. تو اتنے بڑا ریفرنس, اتنے سارے گواہان, کتنے سال چاہیے ہوں گے اس ریفرنس کا فیصلہ ہونے میں؟ نہیں, اس کا تو فیصلہ ہونے میں وقت لگے گا. ظاہر ہے شاہ صاحب کو یہ تو حق ہوگا کہ وہ جرا کریں سارے گواہان کے پر اور ان پہ, کیونکہ وہ شاہ صاحب تو میں جانتا ہوں, یہ اب یہ گرال صاحب کے فیصلے میں لکھا ہوا ہے کہ ان کی کوئی بزنس نہیں تھی, شریف خاندان کی, شہباز شریف کی کوئی بزنس نہیں تھی, یہ صرف ٹی ٹیوں پہ شوگر مل لگی, ٹی ٹیز پہ جو پیسہ آتا رہا اس پہ کوئی ویسے کاروبار نہیں تھا آپ کا اپنا. خورشید شاہ صاحب کا تو اپنا کاروبار بڑا چلتا, بڑا یہ کنسٹرکشن کا بہت سکھر کے سارے ایریا میں ایئرپورٹ ایک بنائی ہے انہوں نے. بالکل. لیکن پی ٹی آئی والے تو اس حوالے سے کہتے ہیں کہ وہ تو میٹر ریڈر سے اور اتنے اثاثہ جات کیسے بن گئے, وہ تو سوال اٹھاتے ہیں بہت سارے اس حوالے سے. نہیں, انہوں نے بڑی محنت کی ہے. میں آپ کو بتا رہا ہوں, انہوں نے ایک ایئرپورٹ پوری بنائی ہے ایز اے کنسٹرکشن کمپنی, ان کی کنسٹرکشن کمپنی نے. یہ کچھ چھوٹا کام تو نہیں ہے, یہ تو بہت بڑا کام ہے. پھر انہوں نے اپارٹمنٹس بنائے ہیں, اسپتال بنائے ہیں, اور وہ ٹھیک. خورشید شاہ صاحب کے کیس میں اور شہباز شریف صاحب کے کیس میں کوئی سملیرٹی ہے؟ اور جو بیل شہباز شریف صاحب اپلائی کر رہے ہیں سپریم کورٹ کے فیصلوں کے مطابق, کیا شہباز شریف اور خورشید شاہ دونوں کو مل سکتی ہے؟ خورشید شاہ کو تو ملنی چاہیے, وہ تو کاروبار دکھاتا ہے اپنا, یہ نہیں دکھا سکتے. ادھر تو اس فیصلے کے بعد اور خاص طور پہ جسٹس گرل نے جو فیصلے میں تفصیلات لکھی ہیں, شہباز شریف کو بیل ملنی چاہیے؟ میرا تو نہیں خیال اس کو مل سکتی ہے. ویسے اس کو وہ دوسرے ایڈوانٹیجز ہو سکتے ہیں, وہ اس کو پروڈکشن آرڈر اسمبلی میں آنے کا اس کا حق ہے, یہ اس کا حق ہے. اور اس کے باقی جو ہے اگر اس کو صحت کے بنیاد پر, جو میں تو ڈاکٹر نہیں ہوں, اب وہ نواز شریف جو 3 ممبر بینچ اب بنا ہے لاہور ہائی کورٹ کا جو اس کیس کی دوبارہ سماعت کرے گا, یہ 2 فیصلے کنسیڈر ہوں گے یا کہ اثر نو ارسپیکٹو آف دیز 2 ڈیسیژن وہ فیصلہ کرے گا؟ نہیں, یہ فیصلے تو ضرور دیکھیں گے, فیصلے دیکھیں گے. پر ایک چیز آپ نہ بھولیں, پنجاب ہائی کورٹ بڑا پتہ نہیں کس طرح کے فیصلے دے دیتے ہیں. کبھی کسی نے سوچا ہے کہ ملزم کو آپ گرفتار کرنے سے 10 دن پہلے بتائیں کہ بھئی تیرے گھر آ رہے ہیں, ہم گرفتار کر رہے ہیں, ملزم ٹھہرے گا اس گھر میں؟
मुल्ज़िम रहेगा, और अगर मुल्ज़िम वो मरियम बीबी जैसा हुआ तो रहना भी हुआ उसने, तो 100 बंदे ला के बिठा देगी फौज, और पत्थरों के साथ और डंडों के साथ और असले के साथ, और कहेगी आओ मुझे गिरफ्तार करो, फिर एक स्टेलमेट हो जाएगा। ये कहाँ से लाए हैं कि जी 10 दिन का नोटिस दो आप मुल्ज़िम इतना को, कौन से किस मुल्ज़िम को इतना मतलब है दूल्हा बनाया है अदालत ने अपना। ये इनके लिए बिल्कुल कानून। कुछ तारीख भी हमें बताती है कि कौन से मुल्ज़िमान दूल्हा बनते रहे और किस तरह से बनते रहे और कौन सी कॉल्स होती थी जस्टिस कय्यूम को। शहजाद हसन साहब बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में शिरकत करने का। नाज़रीन यहाँ पे एक वक्फा लेंगे और वक्फे के बाद आपको बताएंगे चंद एक्सक्लूसिव दस्तावेजात उस एमनेस्टी के, जब जहांगीर तरीन साहब ट्वीट करके कौम को बताते थे कि ये वो धंधा है जिससे कि काले धन को सफेद किया जाता है, और उन्हीं तारीखों में उनका खानदान क्या एमनेस्टी ले रहा था। एक वक्फे के बाद वेलकम बैक नाज़रीन। ऑर्गेनाइजेशन फॉर इकोनॉमिक कोऑपरेशन डेवलपमेंट एक इंटरनेशनल अदारा है जो ऑफशोर अकाउंट्स के हवाले से जो इन ममालिक के साथ मुआहदे उनको इंफॉर्मेशन देता है। 2018 में OECD ने पाकिस्तान को बताया कि जनाब पाकिस्तान के भी सैकड़ों अरबपति अफराद हैं जिन्होंने अरबों रुपए ऑफशोर अकाउंट्स में छुपाए हुए, और इनके नाम और अकाउंट नंबर्स हुकूमत पाकिस्तान को फ्राहम कर दिए। और हुकूमत पाकिस्तान उस वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की हुकूमत थी, शाहिद खाकान अब्बासी साहब वजीर आज़म थे, उन्होंने एक एमनेस्टी स्कीम का ऐलान किया। और जब एमनेस्टी स्कीम का ऐलान किया तो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब उस वक्त अपोजिशन में थे, उन्होंने अपोज किया, और जहांगीर खान तरीन साहब जो उस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में थे, खान साहब के साथ होते थे, उन्होंने भी 8 अप्रैल को ट्वीट्स करके इस कौम को ये बताया और आगाही दी कि जनाब जो लोग ये एमनेस्टी स्कीम से फायदा उठाते हैं वो एक्चुअली अपना काला धन सफेद कर रहे होते हैं, जो चोरी का माल है उस काले पैसे को सफेद कर रहे होते हैं। लेकिन जब 8 अप्रैल को ये ट्वीट कर रहे थे जहांगीर तरीन साहब, तो उन्होंने आपको ये नहीं बताया कि उनका खानदान भी इस एमनेस्टी स्कीम से अरबों रुपए की एमनेस्टी स्कीम से फायदा उठा रहा था। और इसमें अप्लाई किसने किया एमनेस्टी स्कीम के लिए? उनके इंतहाई होनहार फर्जंद अली तरीन साहब ने, जो गालिबन 1989 में पैदा हुए थे और अब अरबपति हैं। जी हाँ, जिस तरह शरीफ खानदान के उन होनहार बच्चे हैं, हसन नवाज, हुसैन नवाज, मरियम नवाज साहिबा अरबपतियों में शुमार होता है, सुलेमान शहबाज, हमजा शहबाज अरबपति हैं, पैदा होते ही अरबपति हो जाते हैं। तो 1989 में अली तरीन साहब पैदा होते हैं, और जो इन्होंने डिक्लेरेशन फाइल की उसमें 6.3 अरब के असासे इन्होंने डिक्लेयर किए, जिनमें से 4.2 अरब के असासे बैरून मुल्क में जाहिर किए और तकरीबन 2.4 अरब के असासे मुल्क के अंदर जाहिर किए। और इसमें जो एमनेस्टी जो शाहिद खाकान ने जारी की थी, इसमें 14 जुलाई को इन्होंने एक डिक्लेरेशन फाइल की, डिक्लेरेशन अंडर सेक्शन 5 उस ऑर्डिनेंस के एमनेस्टी स्कीम के जो कि शाहिद खाकान साहब की बतौर वज़ीर आज़म हुकूमत ने जारी किया था। और इसमें बाकायदा तौर पे 3.3 अरब रुपए की एमनेस्टी अली तरीन साहब ने हासिल की, उसके लिए अप्लाई किया और बताया, और जिस पे जहांगीर तरीन साहब ने कहा था कि जी जो इस पे टैक्स अवॉइड किया जाता है और जो ट्रेवेस्टी ऑफ जस्टिस है कि जनाब किस तरह से इंतहाई कम कीमत दे के आप अपने असासों को वाइटन करवा लें, तो इसमें भी कहीं 5% नजर आ रहा है, कहीं 3% नजर आ रहा है, जिसमें अली तरीन साहब ने ये 3.3 अरब रुपए की एमनेस्टी उस वक्त हासिल की जब जहांगीर तरीन साहब कौम को ये बता रहे थे अपनी ट्वीट्स के जरिए कि ये काला धन सफेद करने की एक स्कीम होती है। अच्छा, कहानियां रुकती नहीं है नाज़रीन, और कहानी आज तक भी चल रही है और इसके बहुत सारे और पहलू हैं। FIA की तहकीकात अपनी जगह है, जो उन्होंने बैरून मुल्क से मनी ट्रेल इनका मांगा है जो कि अभी तक इन्होंने दिया नहीं, और PTI के खासतौर पर वजीर आज़म को सियासी तौर पर ब्लैकमेल करने की भी मुबैना तौर पर कोशिश की जा रही है, डेडलाइंस भी दी जा रही हैं। मैं आपको डॉक्यूमेंट्स नाज़रीन बहुत सारे हैं, अब मेरे कान में दिल राजन ने कहा टाइम कम है तो ये आपको फिर इंशाल्लाह तफसील से बताएंगे। लेकिन आज के हवाले से एक अहम बात के तहरीक लब्बैक पाकिस्तान भी शूरा है, इस वक्त हुकूमत से तीसरा राउंड मुज़ाकरात का है, उनको अपने जितने भी प्रोटेस्ट हैं वो कॉल ऑफ कर देने चाहिए, क्योंकि ब्लास्फेमी का जो मामला है, नामूस रसूल के हवाले से जो भी इक़दामात हुकूमत पाकिस्तान करी और वज़ीर आज़म ने कहा इंटरनेशनली भी हम इस केस को फाइट करेंगे, तो इस बात को मान लेना चाहिए और प्रोटेस्ट कॉल ऑफ कर देने चाहिए, क्योंकि ना ये रसूल से मोहब्बत है ना पाकिस्तान के मुफाद में है। तो इस पे जरूर सोचिएगा। आज के प्रोग्राम में नाज़रीन इतना ही, इजाजत दीजिएगा।
Adam saving up for a new toy for a trip to Disney World. A 70-year-old. بدلاً من توفير لعبة جديدة 来自阿拉巴马州的一名7岁女孩没有花 एक नए खिलौने या डिज्नी वर्ल्ड की यात्रा के लिए बचत करने के बजाय अलबामा Anstatt für ein neues Spielzeug oder eine Reise nach Disney World zu sparen, hat Anstatt für un neus Spielzeug oder eine Reise nach Disney World zu sparen.